अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ज़रा एक लम्हे के लिए ये तसव्वुर कीजिए कि हम जिस ज़मीन पर खड़े हैं, जिसे हम मजबूत, साकन और खामोश समझते हैं, वो दरअसल एक ज़िंदा निज़ाम है। ये कोई पत्थर की मुर्दा गेंद नहीं जो खला में बस यूं ही घूम रही हो, बल्कि ये अंदर से मुसलसल हरकत में है, सांस लेती हुई, दबाव सहती हुई और करोड़ों साल से अपने तवाज़ुन को बरकरार रखने की कोशिश कर रही है। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़मीन को सिर्फ सड़क, मकान, खेत और शहर की शक्ल में देखते हैं, मगर ज़मीन की असल हकीकत इस सतह के नीचे छुपी हुई है, जहाँ शदीद हरारत, पिघला हुआ मादा और नाकाबिले तसव्वुर दबाव हर लम्हा काम कर रहा है। यही वो बुनियादी नुक्ता है जिसे समझे बगैर ज़लज़ले, आतिशफ़शां या किसी भी कुदरती आफत को समझना मुमकिन नहीं। साइंस हमें बताती है कि ज़मीन की साख 3 बुनियादी हिस्सों पर मुश्तमिल है: कर्स्ट, मेंटल और कोर। कर्स्ट वो बारीक सी तह है जिस पर हम रहते हैं, और हैरत की बात यह है कि ये पूरी ज़मीन के मुकाबले में सेब के छिलके जितनी पतली है। इसके नीचे मेंटल है जो हज़ारों किलोमीटर गहराई तक फैला हुआ है और जहाँ चट्टानें ठोस होने के बावजूद आहिस्ता आहिस्ता बहती हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे बहुत गाढ़ा शहद। इससे भी नीचे ज़मीन का कोर है जहाँ दर्जा हरारत सूरज की सतह के बराबर या इससे भी ज़्यादा होता है। यही अंदरूनी हरारत ज़मीन को ज़िंदा रखती है, यही हरारत प्लेट्स को हरकत देती है, और यही वो ताकत है जो कभी ज़लज़ले की सूरत में बाहर आती है और कभी आतिशफ़शां के धमाके की शक्ल इख्तियार कर लेती है। अब यहाँ एक निहायत अहम साइंसी हकीकत समझना ज़रूरी है। ज़मीन की ऊपरी सतह एक मुकम्मल प्लेट नहीं बल्कि दर्जनों बड़ी और छोटी टेक्टोनिक प्लेट्स में तकसीम है। ये प्लेट्स मुसलसल हरकत में रहती हैं, कुछ एक दूसरे की तरफ बढ़ती हैं, कुछ एक दूसरे से दूर जा रही होती हैं और कुछ एक दूसरे के साथ साथ सरक रही होती हैं। यह हरकत बहुत सुस्त होती है, बाज़ औक़ात साल में सिर्फ चंद सेंटीमीटर, मगर ये हरकत सदियों तक दबाव जमा करती रहती है। तो फिर एक लम्हा ऐसा आता है जब ज़मीन इस दबाव को मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर पाती। यही वो लम्हा होता है जब ज़मीन अचानक हिलती है और हम इसे ज़लज़ला कहते हैं। यहाँ सवाल ये पैदा होता है, क्या ये ज़मीन का कसूर है या हमने खुद अपनी बस्तियों को ख़तरनाक जगहों पर बसाकर तबाही को दावत दी है। ज़मीन के अंदर जारी ये हरकियाती अमल कोई नया नहीं, ये अमल करोड़ों सालों से जारी है। तब भी जब इंसान मौजूद नहीं था, और तब भी जब न शहर थे, न सड़कें, न इमारतें। फ़र्क सिर्फ इतना है कि उस वक्त ज़मीन के झटकों से कोई आसमान छूती इमारत नहीं गिरती थी, कोई मेट्रो सिस्टम तबाह नहीं होता था और कोई लाखों की आबादी एक ही लम्हे में मलबे तले नहीं दब जाती थी। आज हमने ज़मीन के फितरी निज़ाम के ऊपर अपनी मसनूई दुनिया खड़ी कर दी है और फिर हैरान होते हैं कि जब ज़मीन अपनी फितरत के मुताबिक हरकत करती है तो नुकसान क्यों होता है। असल तसादुम ज़मीन और इंसान के दरमियान नहीं बल्कि इंसान की मंसूबाबंदी और ज़मीन की हकीकत के दरमियान में है। अगर ज़मीन करोड़ों साल से इसी तरह ज़िंदा और मुतहरिक है तो फिर आफात की शिद्दत आज ही क्यों बढ़ रही है? क्या वजह सिर्फ कुदरती है या इंसान ने अपनी हिर्स, बेएहतियाती और लाइल्मी से ख़तरात को कई गुना बढ़ा दिया है? हम इसी सवाल को आगे बढ़ाते हुए तफसील से समझेंगे कि ज़लज़ले आखिर क्यों आते हैं, फॉल्ट लाइन क्या होती है और दुनिया के कुछ इलाके दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा ख़तरनाक क्यों हैं। अगर ज़मीन वाकई ज़िंदा है तो ज़लज़ला इसकी वो चीख है जो बरसों के दबाव के बाद अचानक सुनाई देती है। ज़लज़ला कोई इत्तेफाकी हादसा नहीं, ना ही महज बदकिस्मती का नाम है, बल्कि ये एक खालिस साइंसी अमल का नतीजा होता है। ज़मीन की ऊपरी सतह जिन टेक्टोनिक्स प्लेट्स पर मुश्तमिल है वो मुसलसल हरकत में रहती हैं। यह हरकत आम हालात में हमें महसूस नहीं होती, मगर इन प्लेट्स के किनारों पर जहाँ वो एक दूसरे से टकराती, सरकती या अलग होती हैं, वहाँ ये दबाव जमा होना शुरू हो जाता है। ये दबाव बाज़ औक़ात दहाइयों हत्ता के सदियों तक खामोशी से बढ़ता रहता है और फिर एक लम्हा ऐसा आता है जब चट्टानें इस दबाव को मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर पाती। इसी लम्हे तवानाई अचानक खारिज होना शुरू हो जाती है, जिसे हम ज़लज़ला समझते हैं। साइंस उस जगह को जहाँ ये तवानाई जमा होकर टूटती है फॉल्ट लाइन कहती है। फॉल्ट लाइन दरअसल ज़मीन की सतह में मौजूद वो कमज़ोर दरारें हैं जहाँ प्लेट्स आपस में जुड़ी होती हैं। दुनिया के तकरीबन तमाम बड़े ज़लज़ले इन्हीं फॉल्ट लाइन्स के करीब आते हैं।
जापान, टर्की, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, ये सब इलाके इसलिए ज़्यादा ख़तरनाक हैं क्योंकि ये प्लेट बाउंड्रीज पर वाक़ हैं। मसला ये नहीं कि यहाँ ज़लज़ले आते हैं, असल मसला ये है कि यहाँ करोड़ों लोग रहते हैं। और अक्सर तामीरात इस हकीकत को नज़रअंदाज करके की गई होती है कि ये ज़मीन किसी भी वक्त हरकत कर सकती है। यूँ ज़लज़ला कुदरती अमल होने के बावजूद इंसानी अलमिये में तब्दील हो जाता है। ज़लज़ले की शिद्दत को समझने के लिए साइंस ने पैमाने बनाए, जैसे रेक्टर स्केल या जदीद मूवमेंट मैग्नेटिव स्केल। मगर यहाँ एक अहम नुक्ता अक्सर नज़रअंदाज हो जाता है। ज़लज़ले की तबाही सिर्फ इसकी शिद्दत पर मुनहसर नहीं होती, बल्कि इस बात पर भी होती है कि वो कितना गहरा है, आबादी कितनी घनी है और इमारतें किस मयार की हैं। एक दरमियानी शिद्दत का ज़लज़ला भी अगर कम गहराई पर और गैर महफूज तामीरात के नीचे आए तो हज़ारों जानें ले सकता है, जबकि ज़्यादा शिद्दत का ज़लज़ला भी अगर समंदर के नीचे या गैर आबाद इलाके में आए तो महज साइंसी खबर बनकर रह जाता है। इससे एक तल्ख हकीकत सामने आती है कि अक्सर औकात इंसान खुद ज़लज़ले को तबाहकुन बनाता है। यहाँ एक और सवाल जन्म लेता है जिस पर कम बात की जाती है, क्या इंसान ज़लज़लों को बढ़ा रहा है? साइंसी तहकीक बताती है कि कुछ इंसानी सरगर्मियाँ जैसे बड़े डैम्स की तामीर, ज़ेर ज़मीन पानी या तेल व गैस का हद से ज़्यादा अखराज और शदीद कान कनी बाज़ इलाकों में ज़लज़लों के ख़तरे को बढ़ा सकती है। अगरचे ये ज़लज़ले आम तौर पर कुदरती बड़े ज़लज़लों जितने शदीद नहीं होते, मगर ये इस बात का सबूत ज़रूर होते हैं कि इंसान ज़मीन के अंदरूनी तवाज़ुन के साथ छेड़छाड़ कर रहा है, बगैर ये समझे कि इसके नताइज क्या हो सकते हैं। ज़लज़ले ना रोके जा सकते हैं, ना मुकम्मल तौर पर पेश गोई किए जा सकते हैं। साइंस आज भी सिर्फ ये बता सकती है कि कहाँ ख़तरा ज़्यादा है, मगर ये नहीं बता सकती कि ज़लज़ला किस दिन और किस लम्हे आएगा। असल सवाल फिर भी वही रह जाता है, हम इस हकीकत के साथ जीना क्यों नहीं सीखते? हम ख़तरनाक इलाकों में बग़ैर मनसूबाबंदी के शहर क्यों बसाते हैं? हम इमारतों को महफूज बनाने के बजाय मलबे के ढेर क्यों तैयार करते हैं? शायद मसला कुदरत का नहीं बल्कि हमारी तरजीहात का है। आतिश फ़शां को अक्सर ज़मीन का गुस्सा कहा जाता है, मगर साइंसी ज़ुबान में ये ज़मीन के अंदरूनी दबाव के अखराज का वो रास्ता है जिसके बगैर ख़ुद ज़मीन का निज़ाम अदम तवाज़ुन का शिकार हो जाए। ज़मीन के मेंटल में मौजूद पिघला हुआ मादा, जिसे मैग्मा कहा जाता है, मुसलसल हरकत में रहता है। जब ये मैग्मा किसी कमज़ोर जगह, दरार या प्लेट बाउंड्री के करीब जमा हो जाता है तो इसके ऊपर दबाव बढ़ने लगता है। एक वक्त आता है जब ये दबाव ज़मीन की ऊपरी तह को तोड़कर बाहर निकलता है और यूं आतिश फ़शां फटता है। लावा, राख, जहरीली गैसें और शदीद हरारत चंद लम्हों में फ़िज़ा और ज़मीन को बदल देती हैं। यह अमल कुदरत के लिए ज़रूरी है क्योंकि इसी से नई ज़मीन बनती है, मगर इंसान के लिए ये इस वक्त क़यामत बन जाता है जब बस्तियाँ इन्हीं ख़तरनाक इलाकों में बसाई जाती हैं। दुनिया के ज़्यादातर फ़ाल आतिश फ़शां एक ख़ास खित्ते में पाए जाते हैं जिसे साइंसदान रिंग ऑफ फायर कहते हैं, जो बहरल काहिल के गिर्द फैला हुआ है। यहाँ टेक्टोनिक प्लेट्स एक दूसरे के नीचे सिरक रही होती हैं, जिसे सबटिक्शन कहा जाता है। यही अमल मैग्मा को ऊपर आने का रास्ता देता है। हैरानकुन बात यह है कि दुनिया के कई बड़े शहर इन्हीं इलाकों में आबाद हैं जहाँ आतिश फ़शानी खतरा सबसे ज़्यादा है। इसकी वजह सादा है, आतिश फ़शां की राख ज़मीन को ज़रख़ेज़ बना देती है, पानी के ज़खायर बेहतर होते हैं और इंसान वक्ती फ़ायदे के लिए तवील और मुद्दत ख़तरे को नज़रअंदाज कर देता है। ये वही इंसानी रवैया है जो हमें बार बार कुदरती आफात के सामने बेबस कर देता है। सुनामी की कहानी इससे भी ज़्यादा खौफनाक है क्योंकि तबाही खामोशी से जन्म लेती है। समंदर के नीचे जब ज़लज़ला आता है या कोई आतिश फ़शां अचानक फटता है तो समंदर की तह एक झटके में ऊपर या नीचे हो जाती है। इस हरकत से पैदा होने वाली तवानाई पानी की तिवहेकल लहरों में तब्दील हो जाती है, जो खुले समंदर में तेज़ रफ्तार मगर कम ऊंचाई के साथ सफ़र करती हैं। साहिल के करीब पहुंचते ही यही लहरें दीवार बन जाती हैं। चंद मिनटों में पूरे शहर बह जाते हैं और इंसान को ये समझने का मौका ही नहीं मिलता कि इसके साथ क्या हो रहा है। सुनामी की सबसे बड़ी तबाही यही है कि ये पेशगी इंतबाह के बावजूद इंसानी बेएहतियाती और सुस्त रद्द अमल की वजह से हज़ारों जानें ले लेती है। यहाँ एक निहायत अहम सवाल जन्म लेता है, क्या सुनामी और आतिश फ़शां भी कुदरती होने के बावजूद इंसानी गलतियों से ज़्यादा तबाहकुन हो गए हैं? साइंसी शवाहिद बताते हैं कि साहिली इलाकों में मैंग्रोव्स और कुदरती रुकावटों की कटाई, गैर मनसूबा बंद शहरी फैलाव और वार्निंग सिस्टम्स को नज़रअंदाज करना तबाही को कई गुना बढ़ा देता है।
جہاں قدرت صرف ایک آزمائش لاتی ہے، وہاں انسان اپنی غفلت سے اسے سانحہ بنا دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک ہی نوعیت کا سونامی کہیں کم نقصان پہنچاتا ہے اور کہیں تاریخ کا بدترین المیہ بن جاتا ہے۔ اس حصے کے اختتام پر ہمیں ایک تلخ حقیقت تسلیم کرنی پڑتی ہے، زمین اور سمندر نہ دشمن ہے نہ ظالم، وہ صرف اپنے قوانین پر عمل کرتے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ انسان نے ان قوانین کو سمجھنے کے باوجود انہیں نظر انداز کیا۔ ہم نے ساحلوں کو کنکریٹ کے جنگل میں بدل دیا، آتش فشانی علاقوں کو سیاحتی جنت بنا دیا، اور پھر حیران ہوتے ہیں کہ قدرت ہمیں کیوں نہیں بخشتی۔ شاید سوال یہ نہیں کہ قدرت ہمیں کیوں سزا دیتی ہے، بلکہ یہ ہے کہ ہم کب سیکھیں گے کہ زمین کے ساتھ جینا ہے، اس کے خلاف نہیں۔ مگر زمین کی سب سے خاموش اور خطرناک تبدیلی اب بھی باقی ہے۔ ہم دیکھیں گے کہ برف جو ہزاروں سال سے جمی ہوئی تھی وہ کیوں پگھل رہی ہے، اور پانی کس طرح مستقبل کی سب سے بڑی جنگ بننے جا رہا ہے۔ گلیشیئرز کو عموماً خاموش دیو کہا جاتا ہے کیونکہ یہ نہ شور مچاتے ہیں نہ اچانک حملہ کرتے ہیں، مگر جب یہ بدلتے ہیں تو پوری تہذیبوں کا مستقبل بدل جاتا ہے۔ ہزاروں برس میں جمنے والی برف جو زمین کے سب سے قیمتی میٹھے پانی کا ذخیرہ ہے، آج غیر معمولی رفتار سے پگھل رہی ہے۔ سائنس واضح طور پر بتاتی ہے کہ درجہ حرارت میں معمولی سا اضافہ بھی گلیشیئرز کے توازن کو بگاڑ دیتا ہے۔ ابتدا میں پگھلاؤ زیادہ پانی پیدا کرتا ہے، دریا بھر جاتے ہیں، سیلاب آتے ہیں، مگر یہ وقتی فائدہ دراصل ایک مستقل تباہی کا آغاز ہوتا ہے، کیونکہ جب برف ختم ہو جاتی ہے تو دریا سوکھنے لگتے ہیں، اور وہی علاقے جو کبھی پانی سے بھرپور تھے چند دہائیوں میں بنجر میدان بن جاتے ہیں۔ گلیشیئرز کا پگھلنا صرف برف کے غائب ہونے کا نام نہیں، بلکہ یہ ایک مکمل زنجیر کو حرکت دیتا ہے۔ جب گلیشیئرز تیزی سے پگھلتے ہیں تو ان کے آگے جھیلیں بن جاتی ہیں جنہیں گلیشیئرز لیکس کہا جاتا ہے۔ یہ جھیلیں بظاہر پرسکون لگتی ہیں مگر در حقیقت انتہائی غیر مستحکم ہوتی ہیں۔ ایک چھوٹا سا زلزلہ، ایک لینڈ سلائیڈ یا درجہ حرارت میں اچانک اضافہ ان جھیلوں کے قدرتی بند توڑ دیتا ہے اور چند گھنٹوں میں نیچے آباد بستیاں بہہ جاتی ہیں۔ اسے سائنسی زبان میں گلیشیئر لیک آؤٹ برسٹ فلڈ کہا جاتا ہے، اور دنیا بھر میں ایسے واقعات کی تعداد تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ یہ وہ تباہی ہے جس کے لیے نہ سائرن بجتے ہیں نہ میڈیا پہلے سے خبردار کرتا ہے۔ پاکستان، جنوبی ایشیا اور وسطی ایشیا جیسے خطے اس خطرے کے عین مرکز میں ہیں، کیونکہ یہاں دنیا کے سب سے بڑے گلیشیئرز موجود ہیں جو قطبوں کے علاوہ سب سے زیادہ برف ذخیرہ کرتے ہیں۔ یہی گلیشیئرز دریاؤں کو زندگی دیتے ہیں، کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں اور کروڑوں انسانوں کے لیے پانی کی ضمانت ہیں۔ مگر جیسے جیسے درجہ حرارت بڑھ رہا ہے ویسے ویسے یہ قدرتی واٹر ٹینک خالی ہو رہے ہیں۔ مسئلہ صرف موسمیاتی تبدیلی کا نہیں بلکہ ناقص آبی انتظام، بے قابو آبادی اور پانی کے بے دریغ سیاح کا بھی ہے۔ ہم ایک طرف گلیشیئرز کے ختم ہونے کا رونا پیٹتے ہیں اور دوسری طرف پانی کو ایسے استعمال کرتے ہیں جیسے یہ کبھی ختم ہی نہیں ہوگا۔ یہاں ایک اور خطرناک پہلو بھی ہے جس پر کم بات ہوتی ہے۔ پانی کی کمی صرف ماحولیات کا مسئلہ نہیں، یہ مستقبل کی سیاست اور جنگوں کا ایندھن ہے۔ جب دریا کمزور پڑتے ہیں، زیر زمین پانی نیچے چلا جاتا ہے اور بارشیں بے ترتیب ہو جاتی ہیں تو ریاستوں کے درمیان تنازع پیدا ہوتا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جہاں پانی کم ہوا وہاں نقل مکانی بڑھی، معاشی عدم استحکام آیا اور سماجی ٹکراؤ نے جنم لیا۔ یوں گلیشیئرز کا پگھلنا صرف پہاڑوں کا مسئلہ نہیں رہتا بلکہ شہروں، معیشتوں اور امن کے لیے خطرہ بن جاتا ہے۔ گلیشیئرز ہمیں وارننگ نہیں دیتے، وہ احتجاج نہیں کرتے، وہ بس آہستہ آہستہ ختم ہو جاتے ہیں، اور جب ہمیں احساس ہوتا ہے تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ سوال یہ نہیں کہ برف کیوں پگھل رہی ہے، سوال یہ ہے کہ ہم جاننے کے باوجود کیوں نہیں بدل رہے۔ اگر پانی ختم ہو گیا تو نہ ٹیکنالوجی بچے گی، نہ سیاست، نہ ترقی، صرف بقا کی جنگ رہ جائے گی۔ لیکن ایک سوال اب بھی سب سے زیادہ متنازع ہے، کیا موسمیاتی تبدیلی واقعی ایک سائنسی حقیقت ہے یا یہ محض خوف پھیلانے کی کہانی ہے؟ موسمیاتی تبدیلی شاید آج کے دور کا سب سے زیادہ متنازع مگر سب سے زیادہ ثابت شدہ سائنسی موضوع ہے۔ ایک طرف سائنسدان دہائیوں کے ڈیٹا، سیٹلائٹ مشاہدات، درجہ حرارت کے ریکارڈ، برفانی پرتوں کے نمونے اور سمندری سطح کے مسلسل بڑھتے ہوئے گراف دکھاتے ہیں، اور دوسری طرف یہ سوال بار بار اٹھایا جاتا ہے کہ کیا یہ سب محض خوف پھیلانے کی مہم ہے؟ کیا زمین ہمیشہ سے گرم اور سرد ہوتی رہی ہے؟ کیا انسان واقعی اتنا طاقتور ہے کہ پورے سیارے کے موسم بدل دے؟ یہ سوالات غیر فطری نہیں،
مگر مسئلہ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب سوال تحقیق کے بجائے انکار میں بدل جائے اور شواہد کے باوجود حقیقت کو نظر انداز کیا جائے۔ سائنسی حقیقت یہ ہے کہ زمین کا موسم واقعی ماضی میں بھی بدلتا رہا ہے، مگر موجودہ تبدیلی کی رفتار غیر معمولی ہے۔ پچھلے 100 برس میں زمین کا اوسط درجہ حرارت اس تیزی سے بڑھا ہے جس کی مثال قدرتی تاریخ میں نہیں ملتی۔ اس کی بنیادی وجہ فضا میں کاربن ڈائی آکسائڈ، میتھین اور دیگر گرین ہاؤس گیسوں کا غیر معمولی اضافہ ہے جو صنعتی انقلاب کے بعد تیزی سے بڑھا۔ یہ گیسیں سورج کی حرارت کو زمین کے گرد قید کر لیتی ہیں، بالکل ایسے جیسے شیشے کا گھر اندر کی گرمی باہر نہیں جانے دیتا۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ موسم بگڑتے ہیں، کہیں شدید گرمی، کہیں بے وقت بارشیں، کہیں طویل خشک سالی اور کہیں اچانک تباہ کن سیلاب آ جاتے ہیں۔ یہاں ایک اہم نقطہ سمجھنا ضروری ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کا مطلب یہ نہیں کہ ہر جگہ ہمیشہ گرمی ہی بڑھے، بلکہ اس کا مطلب موسم کا غیر متوازن ہو جانا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض لوگ برف باری یا سردی کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ گلوبل وارمنگ کہاں ہے، مگر اصل مسئلہ اوسط درجہ حرارت اور موسمی نظام کے بگڑنے کا ہے، نہ کہ کسی ایک دن یا ایک شہر کے موسم کا۔ سائنس اسی مجموعی تصویر کو دیکھتی ہے، جبکہ سازشی بیانیہ چند واقعات کو پکڑ کر پوری حقیقت کو جھٹلانے کی کوشش کرتا ہے۔ سازش کے نظریات کے پھیلنے کی ایک بڑی وجہ معاشی مفادات ہیں۔ فوسل فیول پر انحصار کرنے والی صنعتیں، تیل اور کوئلے کی سیاست اور قلیل مدتی منافع کی دوڑ میں کچھ طاقتور حلقے یہ ماننے کے لیے تیار نہیں کہ موجودہ ترقی کا ماڈل خود تباہ کن ہے۔ عام آدمی بھی کنفیوژن کا شکار ہو جاتا ہے، کیونکہ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات فوری نہیں بلکہ بدتدریج ظاہر ہوتے ہیں۔ انسان فوری خطرے پر تو رد عمل دے دیتا ہے، مگر آہستہ آہستہ بڑھتی ہوئی تباہی کو اکثر نظر انداز کر دیتا ہے، یہاں تک کہ وہ ناقابل واپسی مرحلے میں داخل ہو جاتا ہے۔ اگر اس پوری ڈاکومنٹری کا کوئی ایک مرکزی سوال ہے تو وہ یہی ہے کہ انسان اس زمین کے لیے کیا بن چکا ہے، محافظ یا دشمن؟ زمین نے ہمیں رہائش دی، خوراک دی، پانی دیا، وسائل دیے اور وہ سب کچھ دیا جس پر انسانی تہذیب کھڑی ہے، مگر بدلے میں ہم نے کیا دیا؟ ہم نے جنگلات کو کاٹا، دریاؤں کو زہر آلود کیا، فضا کو دھوئیں سے بھر دیا اور زمین کی گہرائیوں سے وہ وسائل ایسے نکالے جیسے کل کچھ بچنا ہی نہیں۔ مسئلہ یہ نہیں کہ انسان نے ترقی کی، مسئلہ یہ ہے کہ اس ترقی میں توازن، ذمہ داری اور حدود کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا گیا۔ یوں زمین آہستہ آہستہ ایک ایسے بوجھ تلے آ گئی جسے وہ خود بھی سنبھالنے کے قابل نہیں رہی۔ جنگلات جو زمین کے پھیپھڑے کہلاتے ہیں، چند دہائیوں میں صنعتی ضرورت اور شہری پھیلاؤ کی بھینٹ چڑھ گئے۔ درخت صرف لکڑی نہیں دیتے، وہ موسم کو متوازن رکھتے ہیں، بارشوں کے نظام کو سہارا دیتے ہیں اور کاربن کو جذب کر کے فضا کو سانس لینے کے قابل بناتے ہیں۔ جب یہ جنگلات ختم ہوتے ہیں تو سیلاب آتے ہیں، زمین کٹاؤ کا شکار ہوتی ہے، درجہ حرارت بڑھتا ہے اور حیاتیاتی تنوع تباہ ہو جاتا ہے۔ مگر انسان نے ان نقصانات کو کبھی ترقی کی قیمت سمجھا، کبھی وقتی مجبوری اور کبھی سرے سے ماننے سے ہی انکار کر دیا۔ یہی وہ مقام ہے جہاں لا علمی جرم بن جاتی ہے۔ آلودگی کی کہانی اس سے بھی زیادہ سنگین ہے۔ پلاسٹک کے ذرات سمندروں سے لے کر انسانی خون تک پہنچ چکے ہیں۔ فضا میں موجود زہریلی گیسیں سانس کو بیماری میں بدل رہی ہیں اور شہر ایسے دھندلکوں میں ڈوب چکے ہیں جہاں صاف ہوا ایک عیش بن چکی ہے۔ سائنسی تحقیق اب یہ بتاتی ہے کہ ماحول کی خرابی صرف قدرتی نظام کو متاثر نہیں کر رہی بلکہ انسانی ذہن، صحت اور رویوں پر بھی اثر ڈال رہی ہے۔ یوں انسان اپنی ہی پیدا کی ہوئی دنیا میں خود کو نقصان پہنچا رہا ہے، مگر پھر بھی سوال کرتا ہے کہ مسئلہ کہاں ہے؟ اس کے باوجود یہ کہنا کہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے خود ایک خطرناک سوچ ہے۔ سائنس ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ اگرچہ نقصان بہت بڑھ چکا ہے مگر ابھی مکمل تباہی ناگزیر نہیں۔ قابل تجدید توانائی، ذمہ دارانہ طرز زندگی، پانی اور وسائل کا محتاط استعمال اور سائنسی منصوبہ بندی وہ راستے ہیں جن سے زمین اور انسان کے درمیان ٹوٹا ہوا رشتہ کسی حد تک جوڑا جا سکتا ہے۔ مسئلہ ٹیکنالوجی کی کمی نہیں، مسئلہ نیت، ترجیحات اور اجتماعی فیصلوں کا ہے۔ زمین کو بچانے کے لیے کسی معجزے کی ضرورت نہیں، صرف یہ ماننے کی ضرورت ہے کہ ہم غلط سمت میں جا رہے تھے۔ زمین کو انسان کی ضرورت نہیں، انسان کو زمین کی ضرورت ہے۔ اگر زمین کا نظام بگڑا تو وہ کسی ایک قوم، ایک نسل یا ایک طبقے کو نہیں چھوڑے گا۔ یہ مسئلہ عالمی ہے، اجتماعی ہے اور فوری ہے۔ سوال اب یہ نہیں کہ زمین کا مستقبل کیا ہوگا بلکہ یہ ہے کہ انسان خود کو کس کردار میں دیکھنا چاہتا ہے، ایک سمجھدار وارث کے طور پر
یا ایک ایسی نسل کے طور پر جس نے سب کچھ جانتے ہوئے بھی سب کچھ گوا دیا؟ زمین آج بھی زندہ ہے، سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس کے ساتھ جینا سیکھیں گے یا اپنی ضد میں اس کے زخموں پر آخری ضرب لگائیں گے؟ فیصلہ ابھی ہمارے ہاتھ میں ہے۔ دوستوں، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔